बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं कि मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता, लेकिन ये सिर्फ कहने की बातें हैं। उम्र, हालात, टेंशन से इंसान बूढ़ा हो ही जाता है। मेरा शोहर 20 साल तक मुझसे दूर था। ये अरसा बहुत लंबा है। इतनी देर तक शायद वो दूर न रहता, लेकिन कुछ मजबूरियाँ थी, पर आज हम मिलने वाले थे। मैं बहुत खुश थी, अपने आप को सजा रही थी, पर अब मेरे पास सजाने के लिए कुछ नहीं बचा था। फिर भी सोचा कि मैं ही उसके नसीब में लिखी हुई औरत हूँ। मैं जैसी भी हूँ उसको पसंद हूँ और वो मुझसे मोहब्बत करता है, तभी तो मेरे पास वापस आ रहा है। और फिर वक्त ने अगर मुझ पे असर छोड़ा तो उस पे भी छोड़ा होगा। लेकिन जब मैंने अपने शोहर को देखा तो मैं हैरान रह गई। मेरा शोहर तो पहले से भी ज़्यादा जवान लग रहा था, जबकि अभी तक तो उसके बाल भी सफ़ेद होने चाहिए थे। वो तो एक कमसन लड़का लग रहा था। मेरा मुंह तो खुला का खुला रह गया, कुछ खुशी से और कुछ हैरानी से। मैंने उससे पूछा कि ऐसा भी क्या किया तुमने 20 सालों में, क्योंकि तुम बूढ़े नहीं हुए। तो उसने मुझे ऐसी बात बताई कि मैं हैरान रह गई। और फिर उसने मुझसे कहा, या तुम भी ये सब करोगी? तो मैंने कहा कि तौबा तौबा, मैं तो कभी भी ऐसा ना करूं, क्योंकि तुमने तो रोज़ ही एक। मेरा नाम सलीमा है। हमारी शादी इस ज़माने में हुई जब दुल्हन सबके सामने अपने शोहर को पुकारती तक नहीं थी। मेरे शोहर को पैसे कमाने का बहुत शौक था। मैं उस वक्त बहुत कम उम्र थी जब मेरी शादी हुई। तो मुझे इसके बाद पता चला कि मेरी शोहर पे जिम्मेदारियों के पहाड़ थे। मेरी 5 नंदे कंवारी थीं। उस ज़माने में शादियां जल्दी हो जाती थीं और मेरा शोहर भी कुछ ज़्यादा उम्र का नहीं था, मुझसे बड़ा था। खैर, घर वालों ने शादी करवा दी और शादी के 1 महीने बाद ही शोहर बाहर के मुल्क जाने के लिए तैयार हो गया। दुख तो बहुत हो रहा था, लेकिन मुँह से उफ तक ना निकाली, क्योंकि उस टाइम सास ससुर की बहुत इज्जत थी। मेरा शोहर बाहर के मुल्क चला गया। 2-3 साल के बाद वापस आया तो मैं उसे देख के हैरान रह गई। वो बहुत ज़्यादा परेशान और कमज़ोर लग रहा था। ऐसा लगता था कि बहुत टेंशन में है। मैंने कहा कि ये क्या हाल बना लिया आपने अपना? तो कहने लगा कि कर्ज़े पे गया था, पहले कर्ज़ा उतारा, फिर 2 बहनों की शादी हुई और अपनी शादी पे जो कर्ज़ा लिया था वो भी उतारा। देखो मेरी क्या हालत होगी। मैंने कहा कि इस तरह तो आप 10-15 साल में ख़त्म हो जाएंगे। उसने कहा कि मुझे भी ऐसा ही लगता है, लेकिन क्या करूँ, अभी 3 बहनें और बैठी हैं और घर भी तो बनाना है। तुम्हें मेरा साथ देना होगा। मैं तुम्हारे लिए पैसे भेजता रहूँगा। मैं उसे कैसे समझाती कि मैं उससे दूर नहीं रह सकती, लेकिन मेरे शोहर के ऊपर बहुत जिम्मेदारियाँ थी। मैं उसे चाह के भी नहीं रोक सकती थी और वह चाह कर भी रुक नहीं सकता था। वो चला गया और मैं उसके इंतज़ार में बैठी रही। वो हर महीने पैसे भेजता था। यहाँ पे अच्छी कमाई आने लगी, नंदों की शादियाँ होगी। एक छोटा देवर था, वो पढ़ाई कर रहा था, उसकी पढ़ाई मुकम्मल होगी। सास बीमार होकर इस दुनिया से चली गई, ससुर भी ना रहे। वक्त गुजरता ही चला गया। मेरे अपने बच्चे भी जवान हो गए। मेरे 2 ही बच्चे थे। एक बच्चा मेरा तब पैदा हुआ जब मेरा शोहर गया तो पीछे से पता चला कि मैं उम्मीद से हूँ, और दूसरा बच्चा वो मेरे पास तब छोड़ा गया जब वो 2-3 साल बाद वापस आया था। मुझे हमेशा उसकी फ़िक्र रहती थी कि उसके क्या हालात होंगे। उस ज़माने में कोई मोबाइल वगैरह नहीं थे कि वीडियो कॉल कर ली जाए। मैं सोचती रहती थी कि कैसी हालत होगी उसकी, क्योंकि जब वो 3 साल बाद वापस आया था तभी इतना परेशान लग रहा था। अब तो बूढ़ा हो गया होगा। इसी तरह करते करते वक्त गुजरने लगा। मैं उसे हमेशा कहती कि अपनी कोई तस्वीर भेजे, लेकिन तस्वीर नहीं भेजता था। मेरे बेटे ने अब शोर डाला कि उसे बड़ा वाला मोबाइल चाहिए, तो मेरे शोहर ने कहा कि अब तो मैं आने वाला हूँ, आकर ही तुम्हें ले दूंगा। ये बात सुन के मैं बहुत खुश हुई। हमारी दूरी 20 सालों पे मुहित थी। 20 साल बहुत लंबा अरसा था। मेरा शोहर थाईलैंड में होता था। अब हमारे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था। पैसे थे, अपना घर था। सास ससुर दुनिया से रवाना हो गए। मेरी नंदे अपने अपने घरों की होगी। देवर ने अपना घर बना लिया। उसकी बीवी के ससुराल वाले बहुत अमीर थे, इसलिए उसे हमारी दौलत से कोई मसला नहीं था। यूँ समझे कि ज़िंदगी एक लाइन पे आ गई। अब बस मुझे मेरे शोहर का इंतज़ार था। मैं पार्लर चली गई। पार्लर वालों को कहा कि मुझे खूबसूरत बना दे। उन्होंने कहा कि आप तो अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती हैं। मैंने जब अपने आप को गौर से देखा तो हैरान रह गई। वक्त ने क्या सितम किया था। मेरी खूबसूरती सब कुछ ख़त्म हो चुका था। मैं पहले जैसी नहीं रही थी। हाँ, ये सच है कि मेरी उम्र कोई इतनी ज़्यादा नहीं थी। अभी मैंने 40 साल का हिस्सा क्रॉस नहीं किया था, लेकिन लगती तो इससे भी ज़्यादा की थी। अकेली औरत थी, अकेले रह के पागल हो गई थी। और भी पीछे बच्चों को भी मैंने अकेले संभाला। उनकी बीमारी है, उनकी टेंशन, उनके खर्चे, सब कुछ मैं ही तो देखती रही। सिर्फ पैसे मिल जाने की बात नहीं होती है, पैसों को इस्तेमाल करना, खर्च करना, ये सब भी तो अलग मामलात होते हैं। पर अब मेरा शोहर वापस आ रहा था। पार्लर वालों ने मेरा काफ़ी काम किया। मैं पहले से थोड़ी बेहतर नज़र आने लगी, लेकिन अपने ऊपर शर्मिंदा थी। थोड़ा वज़न भी बढ़ गया था। शोहर से मिलना चाहती थी, पर वह मुझे देखता तो क्या सोचता।
میرے بارے میں کہ میں پیچھے اپنا خیال بھی نہ رکھ سکی۔ پھر سوچا کہ میرا اپنا شوہر ہے، اور پھر اگر میرے یہ حالات ہے تو اس کے حالات تو مجھ سے بھی زیادہ برے ہوئے ہوں گے، کیونکہ وہ تو وہاں پہ محنت کر رہا تھا، کام کر رہا تھا، اور مجھے ایسے ہی قبول کر کے گیا تھا، اور ابھی بھی میں اس کے نکاح میں ہوں۔ مجھے اتنا پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ میں ایئرپورٹ پہ اپنے شوہر کو لینے کے لیے اپنے بیٹے کے ساتھ گئی تھی۔ میرا بیٹا بڑا تھا، بیٹی گھر میں کھانا وغیرہ بنا کر بیٹھی تھی، ہم سامنے ہی دیکھ رہے تھے۔ فلائٹ لینڈ ہو چکی تھی جب ایک جوان جہاں لڑکا میری طرف بڑھا اور مجھے گلے لگانے کی کوشش کی۔ میرا بیٹا دوسری طرف کافی لینے کے لیے گیا ہوا تھا۔ ہم کھڑے کھڑے اتنے تھک گئے تھے کہ میں نے اسے کہا کہ ذرا کافی لے آؤ۔ اتنے میں یہ سب کچھ ہو گیا۔ میں نے اس لڑکے کو دور دھکا دیا۔ میں نے کہا کہ تمیز نہیں ہے تمہیں، تمہارے ماں باپ نے تمہیں کچھ نہیں سکھایا۔ لوگ بھی اس طرف متوجہ ہونے لگے۔ وہ لڑکا مجھے حیرانگی سے دیکھنے لگا۔ اس نے چہرے پہ اینک لگا رکھی تھی اور سر پہ ٹوپی بھی پہنی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے کہا کہ سلیمہ، میں ہوں تمہارا اشرف۔ جب میں نے اپنے شوہر کی آواز سنی تو میں حیران رہ گئی، وہ تو میرا شوہر تھا۔ اتنے میں میرا بیٹا وہاں پہ آیا اور وہ میرے بیٹے کے ساتھ ملنے لگا۔ لوگ مجھے حیرانگی سے دیکھنے لگی، یہ کیسی عورت ہے؟ اپنے شوہر کو نہ پہچان سکی۔ کچھ لوگ حیران تھے تو کچھ لوگ ہنس رہے تھے۔ میں نے جب اپنے شوہر کو دوبارہ دیکھا تو حیران رہ گئی۔ اس نے تو کپڑے بھی لڑکوں والے پہن رکھے تھے، یعنی کہ میرا مطلب ہے جینز پینٹ وغیرہ، جبکہ مجھے لگا کہ شلوار قمیض میں ہوگا۔ وہ بالکل جوان نظر آ رہا تھا۔ اس نے سر پہ ٹوپی پہن رکھی تھی۔ جب اس نے اتاری تو مجھے اس کا چہرہ ٹھیک سے نظر آیا۔ میں نے کہا کہ آپ تو بالکل نہیں بدلے۔ اس نے کہا کہ تم بہت بدل گئی ہو، لیکن ابھی بھی میرے لیے تم ہی سب کچھ ہو۔ ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ گئے۔ میرا بیٹا گاڑی چلا رہا تھا، وہ میرے ساتھ بیٹھا تھا۔ مجھے اس کے ساتھ بیٹھ کے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ ہم پہلی دفعہ ملے ہیں۔ اس نے میرے کان میں کہا کہ اتنی حیران کیوں ہو، کیا بات ہے؟ میں نے کہا کہ کچھ نہیں۔ میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اب جا کے مجھے یقین آیا کہ میرا شوہر واپس آ گیا ہے۔ میرے شوہر نے مجھے گاڑی کی پچھلی سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے ہی ایک سائڈ سے گلے سے لگایا اور کہا کہ میں سمجھ سکتا ہوں، پریشان نہیں ہو، میں آ گیا ہوں۔ گھر آئے، سارے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پینا کیا، اور کچھ رشتہ دار ملنے آئے ہوئے تھے، ان کو ٹائم دیا۔ رات کو جب ہم اپنے کمرے میں آئے تو میں نے اپنے شوہر کو غور سے دیکھا۔ میں نے کہا کہ جب آپ 2-3 سال بعد واپس آئے تھے تو مجھے لگا تھا کہ آپ بہت بدل گئے ہیں، بوڑھے بوڑھے لگ رہے تھے، لیکن اب 20 سال کے بعد واپس آئے ہیں لیکن بالکل بھی نہیں بدلے، پہلے جیسے لگ رہے ہیں۔ ایسا بھی کیا کیا آپ نے وہاں پر؟ میرے شوہر نے کہا کہ وہاں کی آب و ہوا ہی ایسی ہے، اور پھر میں نوکری بھی بدل گئی، ترقی ہوگی۔ پہلے بہت بری جگہ پہ کام کرتا تھا، اب تو میں ایک ہوٹل کے مینیجر ہوں۔ بڑے مزے ہیں وہاں پہ، ہوٹل میں اچھے اچھے کھانے ہوتے ہیں، زیادہ کام بھی نہیں کرنا پڑتا۔ میں نے کہا کہ پھر بھی آپ نے کیا جادو چلایا؟ اب میں تو آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی آپ کی امی لگ رہی ہوں۔ اس نے کہا امی نہیں، میرے بچوں کی ماں لگ رہی ہو، تم نے 2 بچے پیدا کیے ہیں، عورت 2 بچے پیدا کر لے تو ایسے ہی ہو جاتی ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ اب تو نہیں جائیں گے نا؟ اس نے کہا کہ 6-7 مہینے بعد پھر جانا پڑے گا۔ میرے چہرے پہ اداسی آنے لگی تھی۔ یہ میرے شوہر نے کہا کہ اس دفعہ صرف 2 مہینے کے لیے جاؤں گا، کچھ کام ہے، اس کے بعد پھر ہمیشہ کے لیے واپس آ جاؤں گا۔ یوں سمجھو کہ وہ کام ایک خاص وقت پہ ہونا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ بیچ کا ٹائم یہاں پہ گزار لوں اور پھر کام کرا کے واپس آ جاؤں۔ میں خوش ہو گئی اور اپنے شوہر کے گلے لگ گئی۔ مجھے تو یاد بھی نہیں تھا کہ اس کی خوشبو کیسی تھی، اس کا احساس کیسا تھا، سب کچھ بھول گئی تھی، لیکن اب سب کچھ یاد بھی آ جانا تھا۔ میں بہت خوش تھی اور ابھی بھی حیران تھی، یہ وقت کیسے ساتھ گزرا پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح ہوئی تو میرا شوہر کسی سے بات کر رہا تھا، باتوں کے انداز سے پتہ چل رہا تھا کہ شاید اپنی کسی دوست سے بات کر رہا ہے جو باہر کے ملک میں رہتا ہے۔ اسے کہہ رہا تھا کہ اب کہاں وہ پہلے جیسی بات رہی، اس میں اب تو بالکل بھی مزہ نہیں آتا، بالکل ہی ختم ہو گئی ہے۔ میں نے سوچا تھا کہ ابھی بھی اس میں جان باقی ہوگی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ پوری رات اسی بات کے لیے پریشان رہا ہوں، میں زیادہ دن نہیں گزار سکتا، ابھی اس کے ساتھ اس کو بدلنا پڑے گا۔ مجھے لگا کہ وہ میری بات کر رہا ہے۔ مجھے یہ بات اتنی بری لگی کہ میں نے رونا شروع کر دیا۔ وہ میری رونے کی آواز سن کر میری طرف پلٹا۔ میں نے کہا کہ مجھے سارے خاندان نے کہا کہ آپ وہاں جا کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، پر میں نے ان کی بات نہ مانی، اور آپ میرے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، وہ بھی اپنے دوست کے ساتھ۔ میرا شوہر مجھے دیکھ کے حیران ہو گیا۔ اس نے کہا ارے میری پوری بات تو سن لو۔ میں نے کہا نہیں، سب سن لیا ہے میں نے، باہر رہ کے آئے ہیں نا، سنا ہے وہاں کی عورتیں بہت زیادہ خوبصورت ہیں، ان کے ساتھ زندگی گزار کے آئے ہیں، اور جو آپ کے نام پر آپ کے لیے بیٹھی تھی، آپ کا گھر، آپ کے بچے، آپ کے گھر والوں کو پال رہی تھی، اب آپ کو اس کے ساتھ نہیں رہنا، اسی لیے اتنا انتظار کروایا تھا مجھے۔ میرے شوہر نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اس نے کہا کہ ارے تمہاری بات نہیں کر رہا ہوں، اپنی پرانی موٹر سائیکل کی بات کر رہا ہوں،
تمہیں تو پتہ ہے مجھے سپورٹس بائکس کا کتنا شوق تھا، اور میری ایک ہی بائک تھی جو میں نے بڑی مشکل سے خریدی تھی، اس کی بات کر رہا ہوں۔ اب وہ پہلے جیسی نہیں رہی، اسے بیچ کے کوئی اچھی والی لوں گا۔ اب تو میرے پاس پیسے بھی ہیں۔ جب میں نے یہ بات سنی تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اس نے کہا کہ دیکھو، میں تمہیں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں کوئی بہت اچھا انسان ہوں، لیکن تم میری بیوی ہو، اور ایک مرد اپنی بیوی کی جگہ دوسری عورت کو نہیں دیتا۔ تم کیوں ایسی سوچتی ہو؟ اور رہی بات لوگوں کی، تو لوگ تو باتیں ہی کریں گے، کسی کو خوش تو دیکھ نہیں سکتے وہ۔ اس نے میرے آنسو صاف کیے اور کہا کہ تم میری بیوی ہو، جو سکون مجھے تمہارے پاس ملنا تھا وہ مل گیا، تمہارے پاس ہی میرا سکون ہے، اس کے علاوہ وہ سکون مجھے اور کہیں سے نہیں مل سکتا۔ میں تھوڑی سی خوش ہو گئی تو اس نے مجھے کہا کہ میں تمہارے لیے بہت سارے تحفے لایا ہوں، اور بچوں کے لیے بھی، کل تو ٹائم ہی نہیں ملا، چلو تحفے کھولتے ہیں۔ میری زندگی اچھی گزر رہی تھی، 20 سال بہت لمبے تھے جو گزر گئے، لیکن یہ 6 مہینے تو اس سے بھی جلدی گزر گئے۔ وقت گزرتا ہی گیا، پتہ ہی نہ چلا میرے شوہر کے جانے کا وقت آ گیا۔ جب وہ یہاں پہ نہیں تھا تو مجھے اس کے بارے میں لوگوں نے کہا تھا کہ وہ واپس اس لیے نہیں آتا کیونکہ اس نے وہاں پہ دوسری شادی کر لی ہے، ورنہ 20 سال تک کون دور رہتا ہے، بیچ میں ایک چکر تو لگا ہی لیتا۔ پر میرا شوہر یہی کہتا تھا کہ میں کوئی سعودیہ یا دبئی میں تو نہیں ہوں کہ بار بار آنا جانا کر سکوں۔ وہ تھائی لینڈ میں رہتا تھا، وہاں سے آنا جانا بہت مہنگا تھا، لیکن وہاں کبھی کبھی میں بھی سوچتی تھی کہ 20 سال میں ایک دفعہ تو آ ہی سکتا تھا، لیکن وہ نہیں آیا۔ اس بات نے مجھے بھی پریشان کیا تھا، پر اب جب وہ سامنے تھا تو یہ ساری باتیں یاد نہیں آتی تھیں، بس خوشیاں ہی خوشیاں محسوس ہوتی تھیں۔ میرے شوہر کے ساتھ میری زندگی ایسی گزر رہی تھی کہ جیسے ابھی ابھی ہماری شادی ہوئی ہے۔ میرا شوہر جوان تھا، حسین تھا، طاقت میں تھا، اور میں بالکل بوڑھی ہو چکی تھی۔ اس کے سامنے مجھے اپنا آپ بہت کمتر محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے ایسا کیا کیا کہ وہ ابھی تک جوان تھا اور میں بالکل ہی بوڑھی ہوگی۔ میں بڑی پریشان تھی۔ میرے دماغ میں ایک ترکیب آئی، میں نے سوچا کہ اگر وہاں کا پانی اور خوراک ایسی ہے کہ جو جاتا ہے وہ بوڑھا ہی نہیں ہوتا، تو پھر مجھے بھی تو وہاں جانا چاہیے۔ بچے تو اب جوان ہو گئے تھے، اپنا خیال خود رکھ سکتے تھے۔ میں نے سوچ لیا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ جاؤں گی، اور اس نے کہا تھا کہ اس نے 2 مہینے بعد واپس آنا ہے، تو یہ 2 مہینے ہم ایک دوسرے کے ساتھ گزار لیں گے، اور پھر میں اس کے ساتھ ہی واپس آ جاؤں گی۔ مجھے پتہ بھی چل جائے گا کہ کہیں وہاں اس نے کوئی شادی تو نہیں کر رکھی، اور دیکھتی ہوں کہ وہاں کا پانی مجھ پر کیسا اثر کرتا ہے۔ میرے شوہر کے جانے میں 1 ہفتہ تھا جو میں نے اس سے یہ بات کر دی۔ پہلے تو وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر اس نے کہا کہ دیکھو اب تو میں واپس ہی آ رہا ہوں نا، ہم کسی اور شہر میں چلیں گے سیر کرنے کے لیے، بہت پیسے ہیں اب ہمارے پاس، ہمیں کسی بات کی کیا پریشانی۔ میں نے کہا کہ نہیں، کسی اور شہر میں نہیں، مجھے ادھر ہی جانا ہے جہاں پہ آپ رہتے ہیں۔ میں نے تھوڑی ضد کی، میرا شوہر مان گیا۔ اس نے زیادہ باتیں نہیں کی تھیں، اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، 2 مہینے وہیں پر رہیں گے، اس کے بعد واپس آ جائیں گے، تم بھی تیاری کر لو۔ میں بہت خوش ہو گئی اور میں نے تیاری شروع کر دی۔ ہم لوگ جیسے ہی تھائی لینڈ میں داخل ہوئے، مجھے تو یہ شہر بہت ہی زیادہ خوبصورت لگنے لگا، لیکن میرا شوہر کچھ پریشان نظر آنے لگا تھا۔ اس نے یہاں کا کوئی نمبر آن کیا اور اس کے بعد وہ فون پہ ہی لگا تھا۔ یہاں کی زبان میں بول رہا تھا۔ میں نے کہا کہ آپ ادھر کی زبان کیوں بول رہے ہیں؟ کوئی ایسی بات ہے جو میرے سامنے نہیں کرنا چاہتے؟ اس نے کہا کہ تم کو کیا ہو گیا؟ اب یہاں پر آ کے یہاں کے لوگوں سے بات کروں گا تو انہیں کی زبان میں کروں گا نا، اردو یا پنجابی تو نہیں بول سکتا۔ میں نے کہا کہ ہاں یہ بات بھی ہے۔ میرے شوہر نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا، ادھر آ کر اس کا رویہ تھوڑا سا بدل گیا تھا۔ پاکستان میں تو وہ میرا گرویدہ اور دیوانہ بنا پھر رہا تھا، لیکن یہاں پر ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اپنی ہی مستی میں گم ہے۔ اس نے مجھے گھر دکھایا۔ گھر اچھا تھا، چھوٹا سا ہی تھا لیکن تھا بہت پیارا۔ میں وہاں پر سامان رکھنے لگی اور تھوڑا آرام کرنے لگی۔ وہ کہیں چلا گیا، واپس آیا تو اس نے کہا کہ اب میں یہاں پہ بہت مصروف رہنے والا ہوں، میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوگا۔ یہ نہ کہنا کہ آپ ٹائم نہیں دے رہے، ادھر صرف کام ہوتا ہے اور کام ایسے ہی ہوتا ہے۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ آپ مجھے یہاں کی سیر نہیں کروائیں گے؟ اس نے کہا کہ کرواؤں گا، لیکن صرف اتوار والے دن۔ ابھی تم آرام کرو، گھر سنبھالو، کھانا پکاؤ، یہاں پر ٹی وی ہے، فریج ہے، اور اگر کچھ منگوانا ہو تو فون ہے، اس پہ نمبر کر کے فون ملا کے بتا دینا کہ کیا کیا چاہیے، تھوڑی دیر بعد وہ لوگ گھر پہ ہی دے جائیں گے۔ میں یہاں پر کیا آئی؟ میری زندگی تو 1 ہفتے کے اندر ہی عجیب سی ہو۔ میرے شوہر نہ مجھے کہیں لے کے گیا، نہ ہی کسی سے ملوایا، بس پورا دن ایک چھوٹے سے گھر میں بیٹھے رہو، کھانا پکاؤ، ٹی وی دیکھو، ٹی وی پہ ایسے ایسے چینل جو مجھے سمجھ نہیں آ رہے تھے۔ بس ایسے ہی زندگی گزر رہی تھی۔ میں نے کہا کہ اس ماحول میں رہ کے کوئی جوان کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ماحول تو عجیب سا ہے۔ میں نے اپنے شوہر سے بات کی تو اس نے کہا کہ میں تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا، اور پھر میرے لیے آخر کے 2 مہینے بڑے ضروری ہیں، مجھے بہت سارے کام وائنڈ اپ کرنے ہیں،
तुम अपनी मर्जी से आई हो, मैं क्या कर सकता हूँ। मैंने कहा कि और कहीं नहीं तो मुझे अपने होटल में ले जाएं, मैं होटल ही देख लूँगी। उसने कहा कि हाँ ये काम हो सकता है, चलो कल तुम मेरे साथ होटल आ जाना, होटल को देख लेना, घूम फिर लेना, फिर शाम को मेरे साथ ही वापस आ जाना। मैं इस बात पे बहुत खुश होगी, लेकिन मुझे क्या पता था कि होटल जाऊंगी तो मुझे मेरे शोहर के बारे में ऐसा राज पता चलेगा कि मैं हैरान रह जाऊंगी। मेरे शोहर ने मुझे वहाँ के कुछ लोगों से भी मिलवाया और कहा कि ये मेरी बीवी है। इसमें कुछ इंडियन और कुछ पाकिस्तानी लोग भी थे, वो भी मुझे काफ़ी अच्छे घरों के लग रहे थे। मुझे देख के काफ़ी खुश हुए, सलाम दुआ हुई, उनसे बात करके अच्छा लगा। मैं होटल की सैर कर रही थी, मेरे साथ मेरे शोहर ने एक लड़की को रवाना किया था ताकि वो मुझे होटल की सैर करवा सके। तब एक कमरे के पास से गुजरे जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं उस कमरे के अंदर जाने के मूड में तो बिल्कुल भी नहीं थी, मुझे कमरे में जाकर क्या करना था, लेकिन सामने चीज़ ही ऐसी नज़र आई कि मैं फ़ौरन अंदर चली गई। मैंने देखा यहाँ तो मेरे शोहर की घड़ी टेबल पे पड़ी थी। ये वही घड़ी थी जो मेरे वालिद साहब ने उसे रुखसती के वक्त दी थी और कहा था कि इसको हमेशा अपने पास रखना। मैंने कहा कि ये तो मेरे शोहर की घड़ी है। उसने कहा कि जी ये उन्हीं का कमरा है। मैंने कहा कि कमरा क्या मतलब? उसने कहा कि इनका कमरा है, और यहाँ के मैनेजर हैं इसलिए उनको ये कमरा दिया गया है। मैंने उस कमरे को देखकर तो ऐसा लगता था कि मेरा शोहर जैसे वहीं पे रहता था, लेकिन फिर वो घर उसने क्यों ले रखा था? जब उसे यहाँ पे कमरा मिला हुआ था तो घर की क्या ज़रूरत थी? मैंने कहा कि यहाँ पर तुम्हारे साहब रोज़ आते हैं? उसने कहा कि नहीं, रोज़ नहीं, कभी कभी जब इनके साथ कोई होता है। मैंने कहा कि क्या मतलब? उसने कहा कि जी इनके साथ कोई होता है तो वो यहीं पे रहते हैं ना। मैंने कहा कि कौन होता है? उसने कहा कि ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन कोई ना कोई होता है। मेरा तो जैसे दिमाग ही घूम गया। मैंने अपने शोहर के बारे में ऐसी बात सुनने के बारे में सोचा भी नहीं था। मैंने कहा कि कोई ना कोई क्या मतलब, क्या लड़कियां होती हैं? उसने कहा कि हाँ मुख्तलिफ लड़कियां होती हैं। वो ये बात इतने आराम से कैसे कर सकती थी? फिर मुझे समझ आया कि वो तो ये बात आराम से कर सकती थी, लेकिन मेरा शोहर ये कैसे कर सकता था? मेरा दिमाग बुरी तरह से ख़राब हो गया, मैं बिल्कुल ही हैरान और परेशान रह गई। मैंने कहा कि मुझे वापस घर जाना है। मैं अपने घर चली गई और उसको मैंने इतना कहा कि अपने साहिब से कह देना कि रात को घर जल्दी पहुंच जाए, मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है। जब मेरा शोहर वापस आया तो मैंने कहा कि क्या करते रहते हो तुम होटल में? मुझे तुम्हारे बारे में सब पता चल जाए। मैंने तुम्हारा कमरा देखा और कमरे का बिस्तर भी। मैं मशरकी औरत हूँ, कोई बेवकूफ़ नहीं। मुझे पता चल गया कि वहाँ पे क्या होता रहता है। उसने कहा कि जो तुमने समझा है वही सब होता है। मैंने तुमसे कहा था ना कि बीवी का अपना एक मुकाम होता है। तुम मेरी बीवी हो, तुम्हें आज या कल ये पता चलना ही था। पता चल गया, मुझे इससे कोई मसला नहीं है। मैं वैसे भी ये इलाका, ये शहर सब कुछ छोड़कर बाकी की ज़िंदगी तुम्हारे साथ गुजारने आ रहा हूँ। मैंने कहा कि बाकी की ज़िंदगी? और मेरे जो 20 साल आपने बर्बाद किए उनका क्या? और यहाँ पे इन 20 सालों में लड़कियों के साथ ज़िंदगी गुजारते रहे, गुनाह करते रहे। उसने कहा कि गुनाह नहीं, वो सब अपनी मर्जी से मेरे साथ थी। और तुम्हें क्या लगता है कि मैं अभी तक इतना ठीक कैसे हूँ? इंसान का बेड़ा गर्क ही तब होता है जब वो अकेला रहता है, जब वो टेंशन लेता है, परेशान होता है, सोचों में खो जाता है। अगर मैं ये सब कुछ नहीं करता तो मेरी हालत तो तुमसे भी बुरी होती। तुम्हें कम से कम पैसे कमाने की टेंशन तो नहीं थी। याद है जब मैं यहाँ पर आ गया था और फिर 2 साल बाद वापस आया था, कैसी हालत हो गई थी मेरी। इसके बाद मुझे मेरे एक दोस्त ने बताया कि अगर अपने आप को खुश रखोगे तो बुरे नहीं होगे। और मेरी खुशी और किस चीज़ में होगी? मैं एक मर्द हूँ। मैंने कहा कि हाँ आप एक मर्द हैं, इसलिए आपके लिए ये सब कुछ करना आसान है। मैं अपने शोहर से बुरी तरह नाराज़ होगी। मैं कुछ दिन वहाँ पे रही, फिर मैंने अपने बेटे को कहा कि मेरे वापस आने का इंतज़ाम करें। मैं वापस आ गई। मेरे शोहर ने कहा था कि वो 2 महीने बाद आएगा, लेकिन वो 8 महीने बाद वापस आया। मैं अभी भी उससे नाराज़ थी, लेकिन बच्चों की खातिर उससे बात वगैरह कर लेती थी। उसने कहा कि कब तक मुझसे नाराज़ रहोगी? मैं वो सब कुछ छोड़ आया हूँ। देखो इतनी कुर्बानी दी मैंने, कम से कम इतना तो हक था मेरा कि मैं खुश रहता। मैंने कहा कि मुझे तो सिर्फ इस बात का अफसोस है, आपने अपनी खुशी का मरकज़ किसी चीज़ को समझ लिया, लेकिन अब जो हो गया उसको मैं बदल नहीं सकती। अब मेरा शोहर मेरे साथ ही रहता है। तभी तो मैं कहूँ कि वो वापस क्यों नहीं आता था, क्योंकि उसे वहीं पे सब कुछ मुयस्सर था। तो फिर यहाँ आकर उसने क्या करना था? अब तो वो मजबूरी में वापस आया था कि अब वो वहाँ से रिटायर हो गया था। खैर अब आखिर की ज़िंदगी उसकी मेरे साथ ही गुजर रही है। मुझे तो ये समझ नहीं आती कि इस सब में मुझे किस बात की सज़ा मिली, कि वो तो न जाने कितनी लड़कियों के साथ वक्त गुजारी कर चुका है। मैं तो ये भी नहीं कह सकती कि अल्लाह उसे उसकी सज़ा दे, क्योंकि है तो वो मेरा अपना ही। दोस्तों ऐसी ही सच्ची कहानी और सबकआमूज़ वाक़यात के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की ये कहानी आपको कैसी लगी
کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کرے۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔